مرسو غائب نہیں ہونی چاہیے کہ فلانا بندہ کیڑے مذہب نا کیڑے فرقے نا اچھی جتھو ملا اوتھے پلا بنی گلو کدھر نو ملک مقصود صاحب ملک محمود صاحب مرزا غلام صاحب مرزا شہباز صاحب ملک انور صاحب اچھا چلو اچھا راجا شاہد صاحب آپ گزاری اچھا جڑی شرفانی ہے اس کی فارسی وچ بلکہ شاعری کی علم ناسے آخنے یعنی نصیحت کرنے والا علم اج ساڑیاں سٹیج پر نصیحت نہیں ملنی بلکہ کچھ اور ہی رنگ ہونا تے ظاہر ہے سرکار بھی ایسا فرمایا کہ درے کوڑی ہے جڑا سی اثر کرے وچ بیاں جئیو جئیاں ماں محمد اوہ جیاں دیا تے میں جس استین شاگرد ہاں اگے عمران صاحب انہوں نے اناؤنسمنٹ بھی کی تھی تے میں اج دی تک لیکن بیتا دی طرح کل سارے کی سپیڈ وچ اج دی تک جڑا کم استاد صاحب دسیا ہوا کر رہا اس تو فالتو نہیں کیتا کیونکہ اصل کوئی نام نہیں لیکن ساڑے استاد نے بہت بڑا نام آیا تو انہوں کی لاج نہ لانے تو سارے برا دوست ایک دفعہ صدقے دل آ کر میں پڑھو تاکہ میں محفل آغاز کریے تھوڑی دیر اسمے روایت سجینا اور اس کے بعد ان شاء اللہ کوشش کر سکتے صحیح اچھی معیاری شرفانی سنا ویسے تو میں شعر اور بنا لینا تھا پہلے لیکن چونکہ ایسے ایسا علاقے جائے ہوئے ہاں جس علاقے کی بہت بڑی ہستی شاعری وچ جنہاں نام سا ماسٹر محمد شریف نثار صاحب تو میں کوشش کر سکتے پہلے شعر میں انہوں نے تجھے سنا اللہ جی Thank you.
الو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سلام تو بعد جس طرح کے استاد محترم سنگ دسیا عالمی محفل شادی خانہ آبادی نے سلسلے انعقاد پذیر ہوئی ہے میں ملک ممل وقار ایوان صاحب کی جڑا نا مبارک بات پیش کرنا ہے اس کے بعد ملک کیسر صاحب نا بھی انتہائی مشکور و ممنون ہاں جنہوں نے وجہ دوں آج میں اتھے حاضر ہوئے آئے ہوں اور استاد محترم نے کی بیڑے نہ موقع ملیا اجازت ہے ساری اجازت ہے ساری ترجمة نانسي قنقر
Thank you.
ये सारे
ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਸਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਮਕਬੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਮਲਕ ਅਸਲ ਤੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮਹਿਫਲ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਕਰਨੀ ਤੇ ਮਾੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮਾੜੇ ਉਸਤਾਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੁਨੀਅਰ ਬੜੇ ਆਏ ਵੇ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕੇ ਹਮਦਰਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਤੁਸਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਐਸੀ ਗੱਲ ਵੀ ਪਾਈ ਜਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁਫੀਦ ਹੈ ਮਾਸਟਰ ਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆਣੇ ਉਹ ਸਜਣਾ ਸ਼ਾਮ ਅਰਲੀਆ ਪੈਗਾਮੇ ਵਾਲਤ ਸ਼ਾਮ ਅਰਲੀਆ ਪੈਗਾਮੇ ਵਾਲਤ ਲਾਦੀ ਬਾਦੇ ਸਦਾ ਖਬਰ ਨੋ ਤੇਰੀ ਤਖਲੀਕ ਤੇ ਗੌਰ ਕੀਤੀ ਹੋਏ ਸਭ ਨੂੰ ਦਾਰੀ ਹਕੀਕਤ ਤਗੋ ਦੋ ਤੇਰੀ ਮੈਂ
رسول مقبول صلى الله عليه وسلم سارے ایک دفعہ نبی پاک پر درود پاک پڑھو اللہم صل وسلم ماڑا ایک شاگرد تھا تساں علاقے تھوے نا راجہ عثمان اس نے فرمائش تے میں پہلا شعر پڑھ ساں مرحوم مخبول جناب کرشن صاحب نا تے سرکار فرمانے کہندا بیلیا شولا بیا تقریرا سنیا شولا بیا تقریرا سنیا حضرت موسیٰ دے وجدل تور دیا کہتا ہے یہ کاری دین دین وہ تری دماغ میرا
مرزا زنان صاحب پنجاب پولیس مرزا عمران صاحب پنجاب پولیس کامران کیانی صاحب پنجاب پولیس آسم بھٹ صاحب پنجاب پولیس ملک گستاسم صاحب پنجاب پولیس نمبردار شوکت صاحب ماڑی شاگرد خاص انہیں ڈوٹی آج کل چوکو ہو رہی اچھا ماڑی مرضی ہے کہ دو چار ایک شیر صرف زیادہ نہیں کیونکہ ٹائم اتنا بچ رہا موضوع کافی لمبا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا خاتم النبیین کہ نبی پاک نے فرمایا کہ آخری نبی یعنی انہاں تے نبوت ختم ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں مہاڑے بعد کوئی نبی نہیں اور سرکار اے بھی فرمایا کہ
کے مرد تو بعد تری بندے ایسے اسن جڑے جھوٹا نبوت نہ دعویٰ کر سن اور جو سامنے وہ ظاہر ہونے پہ پھر سرکار امام ابو حنیفہ نے کہولا کہ جڑا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو بعد یہ دعویٰ کرے میں نبی ہاں وہ بھی کافر ہے جڑا اس کی تائید کرے وہ بھی کافر ہے سرکار نے دور ساتھ کسے آخیا کہ یا سرکار کسے بندے نے بارے فتوا دیو کہ اس نے بہت نہ لڑ کر چڑیا سرکار فرمایا کہ میں اس نے بارے فتوا کیوں دیا اسے پوچھا یا سرکار کی ہوں سرکار فرمایا کہ میں فتوا اس واسطے دیا کہ کہتے اس نے بعد سرکار تو بعد کوئی نبی ہے تو نبی آئے نہیں میں فتوا کیڑی چیز نہ دیا یہ بڑا ہی اہم مضمون آ اس نعت نے موضوعات وچ شیر بھی اپنے وچ یہ گل ظاہر کر سی جڑی میں حدیث نبی پاک دی کوٹ کی تھی نبی بعد محمد گھر نبی آندا اے اعلان وچ عمر کتاب آندا اے قرآن پاک جی ارشاد ویر کہ سرکار تو بعد کوئی نبی ایسی جس طرح پہلی کتاب تو رہ زبور جیت سرکار نے ذکر ہونا رہا کہ آخر زبان نبی ایسی نبی بعد محمد گھر نبی آندا اے اعلان وچ عمر کتاب آندا چرچا ہر جا چرچا ہر جا صحابہ وچ جرمت راز خفیہ نہیں بے عجاب آندا میرے بعد نا نبی کوئی اور ورنہ میرے بعد نہ نبی کوئی اور ورنہ نا بیان رسالت مہاب آندا میرے بعد گر نبی فراکوئی میرے بعد گر نبی فراکوئی جے کر آندا کہ عمر اقدام آندا
لاسانی محمد رسول یکتا بے شک کافراں صادق امین بنیا جس وقت سرکار نے نبوت دا اعلان نہیں کیتا تے کفار مکہ سرکار کی صادق اور امین آکھنے سے تے جس ویلے پہلی وحی اتری اللہ فرمایا کہ اے محبوبا انہاں کی دسو کہ انہاں بتاں نوں چھوڑ دیو تے مکی بنو میں تھوڑا حجت روایا میری جناب اللہ کے خادی ہی کو بننا کوئی بڑی گل نہیں اللہ نے کم وچ کسا کی برابر سمجھنا یا اے بڑا شرکا تے جس ویلے سرکار نے نبوت نال اعلان کیتا تے کفار مکہ کی آکھیا کہ تساں مگر صادق بھی آخڑے ہو امین بھی آخڑے ہو صادق سچا
امین امانتدار تسا مکی صادق بھی آخنے ہو امین بھی آخنے ہو تے آیا ماڑے موہ آج دن تک سو کو ایسی گل سنی جس نے کوئی شکو شپا سن میں انہاں آخیا نہیں سرکار تے سرکار فرمایا کہ پھر میں اگر یہ گل آخا اس عہد پہاڑنے پیچھے بہت بڑی فوج ہے تسا پر عملہ آو رسی تے تسا منڈی جاسو انہاں آخیا یا رسول اللہ کوئی شک کی دی انہیں چونکہ وہ نئے بلانے سے کہ یا رسول اللہ تو میں اپنی طرف آخنا نا آئی میں تجھے نئے حوالے نال دسا تو انہیں یہ گل آخی کہ اے محمد اسا اے منی جاسا کہ تو سادہ کا مین ہو پچھا فوج ہی لیکن اگر تسا کدے آخو کہ بتاں چھوڑ دے تو انہیں نہ چھوڑنے کیونکہ عقیدہ دکھنی راگ ہونی اتھے نکاری کری گے اس واسطے قریشی عمر صاحب آخیا کہ لاسانی محمد رسول یکتا وہ کہتا ہے انہیں ہر منی آئیے تو پھر انہیں زمرے چے لاسانی محمد رسول یکتا بے شک کافر و صادق امین منیا کیا بڑی قیمتی گل کہ جس نے سیرت اور کردار کی بے تین لوگ جڑے سے انہیں تسلیم کیتا لیکن جنہیں نبوت نکالی داخل ہے نہ مننے نہ ایک مننے آ کے تساں آخو کہ اللہ کی منو اسا بتے نہ چھوڑنے تو نہ تساں کی نبی بننے آ تو آج بھی اگر بندہ کوئی یہ عقیدہ رکھنا میں تو اسے کھاتے ہی چلا جاسی تو فراق صاحب فرمانے ویسے میں دسوں کی ہر جائی میں اعلان کر رہا ہوں بڑا کر پٹواری کو پسندیدہ شاعر ہے نا سب تو زیادہ ہے تو عمر ابو مغفور قریشی محمد انور فراق صاحب ہے کیونکہ میں جڑی جڑی میں نکالے پاسا رہا ہوں اس گلہ کو معیار ہو سی اور انشاءاللہ قرآن اور حدیث را ٹچ ہو سی سرکار فرمانے لاسانی محمد رسول یکتا بے شک کافراں صادق امین منیا جس دے سیرت اخلاق کردار تائیں ہر ایک پہ دین بنیا لیکن آج کد ہے وادیوں مکے دیا کفارا بولو جس نہ نبی ختم المرسلین بنیا او قادر مطلق اس نے برازیا کس نے پر انواری اس تے محمد در حب رازی میں نئے نہ بارے گھر کی تیسی انہاں بھی آگے نبی پاک نہ سرکار نہ نام محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم لیکن اصحابہ کی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تسا مارے محبوب کی کتاب بلاو دے نئے نہ بلائے نئے نبی عدبی ہے جدو بھی بلا سو یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ کری بلا سو انواری اس تے محمد عرب راضی اولین جس نے آخرین بنیا
पानी भाई देना जेरा पानी भाई देना पानी ना पीना कब पी मैंने पीना का पी पानी पिला कब पी से नीच गए اپنا لائے اپنا تار پوجا نہیں بیٹھا
تفر جناب نونا پنے انداز اوننا اپنائشا انتو سارا پرمام آیا نالا خیر ہے مانا دوستا صاحب نا سندرین میں نگالی انہا بندیاں اسا گڑی اپنی کھلائی لیڑی لیڑی کھلائی انہا کیا لینڈ اوبر آن دیو سی کیا وہ کاسا پتھری دے پتھرے اسا ہوں تو سفر کر گیا اگیا گیا اگیا انہا گیسا دیو سے ٹوہل آن دیو سے آہر آن دیو سے میں تو انہیں اصول نکال دسنا آیا آج کا جنہیں روپیہ روپیہ پکڑے اتھو گھر بھیا دسن اس طرح پہنچنا جسا بکری ٹوڑے بھی جانی تے انہا اے وعدہ کیتا سا کہ استاد راکھا سا میں ادھے گھنٹے کی فلم بنا دینا تسا ماڑی برادری بندے ہو تسا چلو پونے گھنٹے بنائی گئی ہے انہا سا کی تو ٹولا نا دو کلو بیٹر اپنے گھر کھڑیا جلا گھر کھڑیا نے آر نوٹا نے بھائی نے نال ٹول بجنے گئے راتی جلا پروگرام شروع ہے جلا پونا گھنٹا ہی گیا استاد نے اس کی آنکھیں فلم بند کر اس جنہیں ہیا کیتا استاد نے کہا جی تو نہ بند کیتا جدر چھاٹ جڑی گیا پھر لین نہیں لگا اس بند کر چھڑیا انہوں بعد ہی کو پیسے دینے چھوڑ دیتے سویرہ جلا آیا پھر وہ چھوڑنے دی آئے کیونکہ دو کلو میٹر ٹولا بیٹھا سا میں آکھا استاد جی کوشش میں آکھا استاد جی تھوڑا آر گتیا آنے دفع کرو سا رہ کی لیکی آخنے دفع کرو سا رہ کی جڑا میں کی آر پائی تو مڑی اصول خرید رہے جانے سے اس واسطے لکھا سی لکھا برو چکی بیتر مفر سی بندہ زردار نہ سی یوسف تا دے جا بیٹھے زندان اندر لکمہ روگنی دی سروکار نہ سی جیڑی ویکھی سو اس نے ذلیل کیتا فصلے اے جا تیری باہر نہ سہی او اذر بجلیاں ہور وگاڑنا کی آشیاں نے دیکھا کہ تو جار نہ سہی ایس چیز دی بے ضمیر کر دی پیسہ ہویا کہ جڑا عزت نہ ملے پیسہ زیادہ ملے ایم ایس ساڑھے پٹھواری کی مثال نہیں بنتی میں پیسے کنجنا کو لکھوں زیادہ انہوں نے دیکھا انہوں نے عزت نہیں ہونی ایس جس دی بے ضمیر کر دی مگی ہوئے فصلے باہر نہ سہی پپڑی لو دی بھی زخم کاجلن دی مرم نال ملمہ دی کار نہ سہی بہتر آبرو تو باندے سیت بولو زلت لال حیث آیا دیوار نہ سہی ازر درد سینے لا دوا چنگے دارو کرن دے دارو مدار نہ سہی ازر رزق کریم خدا دے وے ازر رزق کریم خدا دے بے ورنہ آبرو رزق گدا بچ نہیں اچھے لکھ امبار تمنگرہ دے دل غلی دا اوضا محتاج نہیں ہے دلوں دے حکومت محبتہ دی چلتا دلوں دے جبردار آج نہیں ہے ٹھوکر مارنا شیشے توکلہ دے اہلِ دلان دا رسم و رواج نہیں ہے او عذر بے ضمیری آیاز دینو سجدہ شاہ محمود تک آج نہیں ہے اس واسطے میں دو چار اکشیر سے سراسا ہوں ویسے موضوعات تمہارے کو الحمدللہ بھو ہے لیکن چونکہ اے سلسلہ چلا بیا اے دو منٹ لکھے رست دے سا دو چار ایک شیر خلفائے راشدین نے آوانے نال تے ایک بڑی قیمتی گالی نبی پاک پر وہی اتری صلی اللہ علیہ وسلم وہی سرکار پر اتری لیکن اس نے تصدیق اصحابہ کرام کی تھی اصحابہ نہ کوئی دکھا مقام نہیں تکوانا اتھا مننے لے تھے سے تو تا پتا چلا ہے ساڑھے نبی یہ مننے لے نہ اڑھاتا ہے کیونکہ برادری سے پوری مخالف ہوئی کسی ایک اجرت افشادہ رکھی تھی سرکار نے دوئی اجرت بزاتے خود سرکار نے
مدینہ کی تھی جس میں نام پہلے یسرف سا تے پریشر وہ سامنے دو چار ایک شیر بڑے قیمتی سرکار فرمانے او پہلا یار صدیق رفیق سچا پہلا یار صدیق رفیق سچا او جس تصدیق اسلام وچ پہلا لئی صدیق رفیق سچا تسا کافیہ تکو جس رانی مناسبت دین عربی ہے پہلا یار صدیق رفیق سچا جس تصدیق اسلام وچ پہل ہے نہیں اولیت شرف نصیب جس نوں تے اسلام دی بن تسا تکو کہ اگے جڑی رہ نہیں مثال دتی نے اسلام دی شان بن رہ لے نہیں جس طرح سرکار نے اجرت کیتی نا اولیت شرف نصیب جس نو تے اسلام دی شان بن رہ لینی سرکار جی لکن دے بچارا گھر سوری کھڑیا نا اتھے نہیں مثالی کہ جس طرح قرآن رہ لپٹی گاؤنا اس طرح نبی پاک جڑا صدیق اکبر لکن دے تے سواری کی تھی ہم زبان بن کے ریا نال احمد بعد مرگ بھی جگہ بن اہل لے نہیں او اس نے اہل سے اقدار سے راضی انہاں دے ہویا فراق مولا دولت جان دے کے جنت سہل لے لئی سہل ہونی آسان کی تے سرکار فرمانے حضور فرمایا ہر بندے را احسان نہ بدلا میں دنیا وچ چکائی جو لیا اے صدیق تو دین اوپر او احسان کیتے کہ اللہ تعالی بروز محشر انہاں احسان نہ بدلا تو کیتھے دیسی گالی فرمیسی استاد نے بھالی لال انہا دوستاری سردار گلفراز صاحب چوک ڈوڑی راجہ امجد صاحب چوک ڈوڑی راجہ عثمان صاحب چوک ڈوڑی راجہ بابر صاحب چوک ڈوڑی پٹی نحیم صاحب چوک ڈوڑی راجہ شوکت صاحب چوک ڈوڑی صوفی طالب صاحب تے فراق سے فرمانے احسان احسان اسلام انسان اتے
تے نبی پاک دا ساڈے پر احسان آ کہ اساں کی انسانیت اسی ایک اور ہستی ہے جس نے دین پر بڑے احسان ہے او کیڑی احسان اسلام سے بھی احسان اسلام انسان اُتے او پاری احسان اسلام آئے پاری احسان صدیق اسلام اُتے محمد دے نام اُتے ایک دفعہ سرکار نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جنگ واسطے بطور ہدیہ سامان لے کے آؤ تو حضرت عمر فاروق سوچا کہ ہر دفعہ سرکار ابو بکر صدیق بازی لے جانے تو آج میں بازی کھڑسا تو سرکار نے کئی اونٹ جڑے لدید کھڑے لیکن جس میں رہے ابو بکر صدیق وہ تھوڑا جا سامان سا وہ چند اونا جا کہا سا میں بجلی پر ہی گیا پہلو بڑے سوکھے سیا اون سارا کنٹرول ادھر آ میں نکا جا سا کدھا کدھا کنٹرول آٹا بجلی ہونا سا پاک جی دی بجلی سی تو سرکار نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آیا صدیق کہ جو کچھ تھا سارا کی دیا یا کچھ گھر بھی چھوڑیا یا کہا یا رسول اللہ میرے گھر بھی اللہ اور اس نے رسول اللہ نہیں کافی آ تو سیم صاحب صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کملی والے محمد رسول اتو کملی والے محمد رسول اتو صدقے جان دی جا جو صدیق دسی صدیق دسی
خلافت رہے والے نہ لئی کہ جس طرح سرکار کی خلافت ملی کہ پہلے حضرت سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تیسرے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھے حضرت علی علیہ السلام یہ ترتیب خلافت رہی یہ ترتیب میں دسا وا شرع وچ اے ترتیب ایمان لے کے آنے دی گل چلو شیر جنو لے گیا میں دعا پڑھ چھڑا فی الحال وہ کیا پڑھ چھڑ سا سرکار فرمانے سجنا تین شہید ایک صدیق اکبر او تین شہید ایک صدیق اکبر او چار یار ہوئے امیت غم خار چھٹے Thank you.
چند بندے ہن سے سب محفل چھوڑ دتیاں اصل وچ ساری محفل جو ہے بندے نے شرے اے میں آخری شعر بنایا فرمائش کیا ہوئی ماڑی قابل سا دے درام استی آج جڑا میں اسٹیج دے بیٹھا ہوں اللہ تعالیٰ میں کی درام مقام دیتا پہلے تو اسرا شکر آ کیونکہ او عزت ذلت جڑی ہے اے اس لئے اختیار ہے لیکن اللہ تعالیٰ دنیا نے تمام مقام جڑے سباب پر رکھے تے ماڑے محترم جناب مرزا نصیر استاد صاحب جڑے اس وقت سخت علیل ہے سارے انہوں نے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ انہوں کی صحت یابی دے انہوں کی جڑیوں ایسی کرب نہیں آلاتی اتھو آزادی فرمائے اس کے بعد ماڑے بھائی مرزا محمد عدنان صاحب مرزا عمران صاحب مرزا شابان صاحب مرزا امجد صاحب مرزا الفت صاحب مرزا کامران صاحب مرزا مبشر صاحب مرزا ارسلان صاحب مرزا احتشام صاحب مرزا وقار صاحب مرزا عابد صاحب مرزا قیصر شہزاد صاحب مرزا آصف صاحب مرزا نا ملک قیصر صاحب جڑے ماڑے دوست بھی ہیں انجمن طالب حق خدام سلطان کھڑی شریف مرکزی دفتر پورا یار نہ ٹھیک ہے نا ہجرت کرنی چاہیے آنے پہلو ڈاکٹر نہیں رکھا سا دفتر ہوں میں پوریا کہ نہیں میں ہجرت کرنی چاہیے ایک جی پانی بھی تھکتا میں تو بہت چھوڑ دینا یہ آخری شعر بڑا قیمتی اس نے پیش آ سرکار فرمانے محمد رسول تو کیا کیتا اے چایا مونڈے مونڈے جس نبی نو شب ہجرت اے چایا مونڈے جس نبی نو شب ہجرت او صدیق سرکار دلدار کے جس نو سانی اصل نو قرآن آکھے جس نو سانی اصل نو قرآن آکھے ہو سلطان مدینہ دا یار کے رب ملی والے بلایا
ਕਰੇ ਲੋ ਇਹ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਬੋਲੇ ਇਹ ਕੋਈ ਆਇਆ ਸਵਾਦ ਜਾਂ ਗਿਆ ਵਾਲਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬਹੁਤ ਖੋਬ بہت خوب جی رائے ساجد صاحب اللہ پاک جو کسے تندرستی اور مزید عزتوں عطا کرے محفل کی چار چاند لائے نے اس وقفے نے دوران میں مرزا عدنان صاحب کا گزارش کرنا کہ تسا سٹیج پر آؤ تو دو چند شیر سناؤ مرزا محمد عدنان صاحب اسسٹنٹ سب انسپکٹر پنجاب پولیس بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز و دوست و بزرگو ساری میجر کو السلام علیکم تسیں پتہ کہ راجہ ساجد صاحب خطہ پٹھوار نے بہت پرانے شیر خوان نے ایویں دل آیا کہ تسیں تو دل شیر ایک میں نے سنائی چھو نا کوئی نے ٹکٹ دلدار خریدن دیندا دس ہاتھ کوئی دیندا الا ہو دی راہ کوئی سیاح جسل کوئی گل سمجھا ہے تو چاریے چوکا سمجھی سمجھنا چاہیے کئی جنے بڑے بڑے ہونے گلا بڑی چھوٹیاں چھوٹیاں کرنے اور برادریاں اور قبیلیاں کی مل کر تروری رکھی چھوڑنے اس حصے چیک شیئر سنا چاہوں سارے بندے میری برادری نے بیٹھے چاہے کوئی ملک برادری ہے راجہ برادری ہے یا مرزا برادری ہے اس طرف چلو المسلم اخل مسلم مسلمان مسلمان کا بھائی ہے جڑا پڑھنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وہ سارے آپس ہی طرح ہونے تتے کس ہے سٹی تے کئی جنے نسی جنے اور ڈاڑیوں جائیں اشنا چھوڑ دینے تو میں اس نے نال شعر سنانا بعد ہی چوس ناسا کہ جتھے ڈٹ گیا اوتھا ڈٹ گیا جتھے ڈٹ گیا اوتھا ڈٹ گیا او کدا دامن نہ سولا نہ چھوڑیا نہیں جتھے ڈٹ گیا اوتھا ڈٹ گیا او کدا دامن نہ سولا نہ چھوڑیا نہیں اے تاریخ پہ دیندی گواہی میری کدی ذاتی مفاد نو لوریا نہیں ملے تخت یا تخت علی مسیاں مخیار ولوں کدا موریا نہیں جس چمن بھی دل نو آسودگی نہیں شیر اس نا جاؤں سا کیا وہ آ گیا جس چمن بھی دل نو آسودگی نہیں ایسے چمن شداب نو جا چھٹو جہاں بہن بیا ہے گل بڑی چھوٹی کرا اس حصے چ شیر سنایا جس چمن بھی دل نو آسودگی نہیں ایسے چمن شداب نو جا چھٹو کولو فیل بھی جس اطلاع دس سے ایسے رب نو سولی کا جا چھٹو جس بلندی تھی پستی دا سبق ملدا اس بلندی نو دردی وچ گاڑ سٹو اور جتھوں ملدی نہیں انوارا دا اتریشن ایسی ساری کتاباں نو سار سٹو اے شیر میں پڑھیا پہلی گل ہے عمر بھی 50 سالوں سے اوپر ہوئی گی تو محکمہ نا بھی بڑی ٹینشن ہوئی اج کل نوکریاں بھی کافی مشکلات نا سامنا ہاں تے شیر وی زیادہ ہن محفل کو سالا تو بعد کو سجائی جائی ہے تے اس سلسلے چ ہمیشہ اس نی گل سنو جڑا تتیاں تے تھدیاں مقاماں پر اپو پہنچے برادریوں تے قبیلیاں کی کسے وچ لائی تے جڑا جنے نسی گچھا کدا وی اس نی گل نہ سنیا ہے اور اس وجہ سو گل تو سارے سمجھے سو میں کیا گل بھائی خوبیاں نہیں رکھی سامنے کری چھوڑی تے تتا تما ہے تو اتھا بھی بندہ کھلتا رہے سنگیاں تے دوستاں نال پہلی کلاس ہی جتھے پڑھنے سے ہوں آج بھی انہاں لوکاں نال ٹرنے پے انشاءاللہ ٹرنے رہ سا شیر شہر گل لکھی کہ آگ لگی اس پھر کو اور جل رہے سب پار برگ درخت ہے یا کیا کیا شہر درخت کی رہاں کہ آگ لگی اس پھر کو اور جل رہے سب پار اٹھا کیوں نہیں پنچھی جب پنگ تمہارے ساتھ کہ درخت ہے آگ لگی گی پرندے یوں ساکھا کہ تو اٹھ جا پتے ہی سارے جلنے پہ تے درخت ہی آگ لگی اس پیر کو اور جل رہے ایسا پات اڑتا کیوں نہیں پنکھی جب پنکھ تمہارے ساتھ
اس آخیا کہ پھل کھایا اس پیر کا اور بیٹھ لپیرے ساتھ اس درختہ میں پھل کھا داد بیٹھو نہیں اس نے پر کی دیا پھل کھایا اس پیر کا اور بیٹھ لپیرے ساتھ اب میری کیا زندگی جب مروں نہ اس کے ساتھ اللہ حافظ بہت خوب جی بہت خوب جذباتی مشاعرے ہستے پائروں کی بلایا سا میں کیا عوام ذرا سنسان ہوئی چلو تھوڑی حال چال مچی گئی ہے کوئی دوست وچ ایسے جنہ کی میں خفیہ جا دسنا چاہنا تھوڑی جی مہربانی کرو ساری کارنی محفل ہے کسی خراب نہ کرو اشارہ تو کافی یا باقی سارے سمجھدار ہو سمجھی جاؤ کیوں دوترے میں کی گلے ہیں میں اس خاطر نہ کی نہ جانا تو مہربانی کرو جدو کو کسا نہ دل چاہتا محفل شیراں دی ادو کرائی جاندی نیڑے دور تو آئے مہمانوں دے کیتی سبا دی عزت افزائی جاندی اساں بہو نکے جیسے ہیں تو اسٹیج سے جان لگے ہاں اے جڑی ہوں کو نکیاں نکیاں چلا گئی ہیں شروع کی دیا ہے مہربانی کرو تے اس کی خراب نہ کرو جدوں کو کسے نہ دل چاہتا محفل شیراں دی ادو سجائی جاندی نیڑے دور تو آئے مہمانوں دے کیتی سبا دی عزت افزائی جاندی شور و گل اوے نہ بزم اندر ہر ایک گنچے نو گل سمجھائی جاندی او کہ سچ مجید سیانے اے محفل کیتی نہیں بلکہ کرائی جاندی اسا اس ادب تو بخوبی واقف ہاں تے باقی الحمدللہ محکمہ میاں ایسے نال تعلق کہ سارا کچھ سمجھنا تے مہربانی کرو ذرا ایسا طریقے نال محفل سنو اس کی خراب کرنے کی کوشش نہ کرو جناب نے مشکور رہ سا جی ہو جی رہ جی یہ تو ویسے بھی آج کل پنجاب پولیس سرکتی تھی کیونکہ شادی نے محفل مایوس بھی نہ کرنا چاہے تو زبردستی کسی کتنا کوئی چیز سنائی جائے تو وہ مناسب نہیں ہونا یہ سنگی دوست فرمائشا دینے کے نال شیر کو نہیں دس رہا میں کہڑا شیر پڑھا لال شیر بھی دسی جایا کرو تاکہ یہ پتا لگا بھائی کہڑا شیر آ کہڑے بزرگ آ تو ویسے تو کہنا تو آخو تو میں پوری رات اسلامی شیر سنائی سکنا ہوں ایک گھنٹہ دو گھنٹے دیا خالی خلفاء راشدین نے ختم ہونے تے اے ساڑے عزیز ملک صدام صاحب اٹلی ملک اکرام صاحب ملک انضمام صاحب ملک غلام صاحب غلام ربانی صاحب اور شیر پھر بیچ کو نہیں جب تک کیڑا پڑا وہ مجاز نہ پڑا اچھا چلو نہ پھر چاہیے کرسا کڑا کوئی ایسا کسا کو کوئی اجازت کی دی ماڑے تھے دو بہت پیارے دوست آئے ہوئے انہوں کی میں خوش آمدید کھڑا ہوں
وہ ایک راجہ ابرار صاحب ہے جڑے سنگی انہوں نے نائز انہوں لے گیا اچھا راجہ طلعت صاحب کیڑا شیر ہے یہ اپنی مرضی نہ بجاز نہ پڑھا کوئی تکو نہ حقیقت کھلی نہ جڑا پوچھدا ہے اے ملک صدام صاحب اٹلی ملک گرام صاحب ملک انضمام صاحب ملک غلام ربانی صاحب انہوں نے فرمائشی بھائی مجاز نہ شیر سناؤ تے شیر سرکار ماسٹر نصار صاحب نہ سرکار فرمانے سجنا ملک ملازم حسین دریال آل مقیم دبئی ملک معین اختر آل مقیم قطر ملک ناحت محمود ایوان دبئی چوکی لطیف سیوڑا آل مقیم بحرین انہوں نے فرمایا سے شیرا Thank you.
جناب اے میں پرویش بنایا تے نال بڑے شاگرد بیٹھے ہوئے جڑے شاگرداں نے منیٹر نبردار شوکت صاحب اے ساڑے بھائی اے فرمائش کر رہے جناب بابا جی لجپال گروپ شاہین بٹی صاحب گف آسم بٹی صاحب راجہ عثمان صاحب مانی راجہ دنیال صاحب راجہ خورم صاحب راجہ عدیل آبر صاحب ملک کیسر صاحب تے مرزا عمران صاحب شیر بڑے معروف آ انہا دوستان نے فرمائش دے تلے شیر صاحب نا آج میں دوئی گلی اس نے درست پڑھ سا اس نے گلی جڑیا غلط علام ہے کہ محنت ہوتے سرور مسرور اڑ دے بلکہ نہیں محنت ہوتے سرور محنت ہوتے دراج مسرور اڑ دے یہ گلی ہے تے سرکار فرمانے سونے سمے برسات دے آگے نی او سونے سمے برسات دے آگے نی او ادھر کوئل پہ کوکو سنا رہی ہے راجہ شرجیل احمد آل مقیم دبئی راجہ زشان زشان پٹی ویر علی راجہ نبیل احمد راجہ محمد فیضان تابیر شد بار پٹی آسم صاحب ملک کیسر صاحب پٹی شین صاحب کمران آیاز بابا جی رجپال گروپ شارجہ انہوں نے فرمائش پر شیر آ مرنا تے We'll be right back.
فرمائش کر رہے ہیں ملک اشتیاق صاحب ملک آسم صاحب ملک نامان صاحب ملک کمران صاحب ملک عرفان صاحب آتف قرف آتی راخت بٹ صاحب کلر نعیم بٹ صاحب کلر آل مقیم سعودی عرب راجہ توسیم صاحب سعودی عرب الجبیل گروپ بلکہ الجبیل گروپ اینا پران دوستان دی فرمیش دی شیر جنا میں آگیا شیر پڑیا پری سامنا استاد نے پنڈوڑا ست بیشنا دعا شیر پنڈوڑا سا کڑا جلوائی ایک منظر یوں سیل تکیا جلوائی ایک منظر یوں سیل تکیا او کلی کھلے گلاب دی بیک رہیے Thank you.
جڑی اپ فرمائش کر رہے چودھری قاسم صاحب چودھری رخسار صاحب اسنین زیارو پٹی صاحب پورا یار تے ایک بڑے اور کو دوست اے نا دئی گئے ملک احسان ظفر صاحب ایوان میرے جناب دو چار شعر میں تو سنانا ہے اسے شعر تو شروع کر رہے ہیں استاد الاستاد سید احمد علی ایرانی صاحب نے سرکار فرمانے او سین پاکے تاڑی اسل والی او سین پاکے تاڑی اسل والی تاڑی يا ميتي ادري مثال نو هيك جانا
جی دجپال گروپ شارجہ تے فرمائش کر رہے ہیں شاہین پٹی صاحب گف آسم پٹی صاحب راجہ عثمان مانی صاحب کوٹا اچھا راجہ دنیال دانی اتھوا خالصہ راجہ خرم اچھا راجہ خرم شہزاد پورا یار پٹی عدیل آبر صاحب سوٹ ملک کیسر صاحب پورا یار مرزا عمران صاحب پورا یار شیر سرکار ماسٹر سار صاحب نا تے سرکار فرمانے دینا خالی پیج دیوا صرف کر کے لفافے وچ بند اترو صدام اٹلی ملک انضمام ملک رضوان ملک ڈبیل اس نے بعد راجہ خرم نلا مسلمانہ آسم سر سبشا آقب راجبوت لوچہ کانی آل مکین قطر انہوں نے فرمیش بچیر یہ قطرے شبنم دے ٹپ کے نگین آتی یہ قطرے شبنم دے ٹپ کے نگین آتی آئے تیری یاد وچ گردے بن پھل اترو we
شجرام ملک ناخت محمود ایمان صاحب موڑے بڑے پیارے بھائی جناب ملک قیصر محمود ایمان صاحب ملک محمد وقار صاحب ملک محمد وقار ایمان صاحب تے انہوں نے فرمائش تے شعر ماستر سار صاحب نے دعا شعر جناب میں پڑھیا اس نے نال تے سرکار فرمانے او سجنا کر دی واقف تو میرے علاج سے ہو واقف تو میرے علاج سے ہو واقف تم میرے علاج سے ہو او ان تک تا سر پر خنائے فال پہ دوں قاسم چودری ابرار اسنین زیارہ بٹی پورا یار Thank you.
میرے جناب یہ ساڑے بھائی سارے اٹلی ہوئے چودھری اشفاق صاحب کنڈور ڈڈیال سید اسرین شاہ کلیام شریف چودھری مظہر صاحب دمہ چودھری آسم صاحب چھپرا تے اے ساڑے بھائی میں کہ دسے سارے اٹلی ہوئے تے انہوں نے فرمائش تے شعر ہے سرکار ماسٹر انصار صاحب رائی سرکار فرمائے کہنا بلیا دل دیا تا کبھی آج جہاں نظر دل دیا تا کبھی آج جہاں نظر فقط منتظر تیرے بغیر کے آسم بٹی راجہ عثمان مانی راجہ دنیال راجہ خورم ملک کیسر رضا عمران شیر مارے بڑے بھائی پٹی عدیل آبر صاحب شار کے نہ بلیا دل نہ دے سسی وانگ تو وی دل نہ دے سسی وانگ تو وی ننگے پیر سراوان کی دو
فرمائش کر رہے ہیں مرزا محمد عدنان صاحب پنجاب پولیس مرزا عمران صاحب پنجاب پولیس مرزا محمد شابان صاحب مرزا محمد کامران صاحب تشہر سرکار باسطہ نصار صاحب نائی سرکار فرمانے سجنا آنے کا وعدہ کو کر گیا تھا تشریف لانے میں دیر کر دی تیری بے رخی دنیا کی سرد میری میری زندگی زبر زیر کر دی انتظار میں رکھا انتظار میں رکھا یا روزوں میں انتظار میں رکھا ہر روزوں میں رات رو رو رات رو رو ہمیشہ سویر کر دی فرمائشی دولا ملک وقار ایوان زشان شاہد راجبوت لس بٹالا عدنان شاہد راجبوت راجہ بابر نام بھی شارکہ نہ بلیا شور پاڑا کم شدی آدھا شور پاڑا کم شدی آدھا جے تو آشکے تینو پھر اسنین زیارہ پٹی صاحب چودری قاسم صاحب چودری رخسار صاحب
چودری شاہد صاحب اٹلی چودری رضوان صاحب چودری ابرار صاحب پورا یال گروپ تے انہوں نے فرمایا کہ شعر مصدر شاہ صاحب نام کیونکہ ایتھے ہمارے بڑے پیارے دوست بیٹھے ہوئے جڑے بڑے اچھے سنیئر ہیں راجہ امجد صاحب چوک ڈوڑی اصلی فرمائشاں وچ نہ کوئی بندہ موضوع پڑھ سکنا نہ شعر ترتیب رہنی مصطفی شاہ صاحب نے پیر موا اے شراب ورتاڑیا لیا شراب تو ورتاڑ تو مطلب اے نہیں کہ جڑی او بیئر برانڈی حسن دی شراب عاشق اپنے محبوب نے درد جانا تے آنا تھوڑی جی خیرات بھی کی دے تواڑے در پر کوئی خریدار بیٹھے ہوئے تواڑے طلبگار ہیں سرکار فرمانے پیر موا تیرے دل کے صدر یہ خریدار بیٹھے اجازت ایزن ساکنو دے یا حکم ایزن ساکنو دے میں فروشگی دا تاکہ رین پوری عمل میں خار بیٹھے لیکن کیا ہونا ورنہ شور اگاما برپا کر سن جو دری لاشرا بھی اقدار بیٹھے کیا ہو سی تیرا میدنا بدلا مستر تجھے کر رند رہے فرمائشی ملک اشتیاق ملک آسم ملک عثمان ملک نومان راجہ دنان عرف مٹھو ملک ایسم راجہ واسے پاک آرمی تھوا ملک شابان ملک مسعود انہوں نے فرمائش بچے را شارکہ دا بلیا زمانہ استاد معلمان دا زمانہ استاد معلمان دا دانش منا نہیں ہے بے کتاب دنیا
لكن الحمد لله جل وعلا كيا تشغل هيجيا ونتو كي يسا بات سنانيا تا اس تو بعد الوداع کیونکہ ساڈے بھائی قیصر صاحب نے کئی ڈیمانڈ سی کہ اسا صبح دور جانا تے تسا دو ٹائیے محفل کرسو تو استاد رن سے بدر رجنا روٹی لالا تے ویسے تے آدم روٹی لال بھی کوئی رجیا پٹی کے شیر بڑیا نا دنیا نا بڑیا قریشی مر صاحب آنے کہ میں نے رولے آئی پہلو بھی چلے اپنے اے دنیا میں نے رولے آئی پہلو بھی چلے اپنے دسے نئے نئے جستجو دے رنگ بھائی یہ عربا کر اتھو بھی زیادہ فیدہ ہو سکے اتھو کا پس کی کدھی دسیا ہی مطلق خاموش رہنا کدھی نال کسے گفتگو دے رنگ تیری الفت ہی ظلمت بھی جوگ بیا تیری الفت بھی ہے دنیا جس توانل الفت کی دی محبت کی دی تیری الفت بھی تیری الفت دی ظلمت بھی جوک بیا لبدا ریا صدا اس نے زود رنگ انور رنگ کے ایک نہ بے رنگ کیتا اپنے ہاتھ دس جامو سبو دے رنگ چلک دس اس نے رنگین اپنی اس دنیا بڑے بڑے ایمان والے لٹے سن چلک دس اس نے رنگین اپنی دے پھرے معصوم راگیر لٹنے اے معصوم بچے نہ سمجھائیں جڑے جنہ کے سو آخرے ہیں بھائی اے معصوم آ اے گناہ نہیں کرنا اے بچے نہیں مرادری چلک دا سسنے نگین اپنی دے فرے معصوم راگیر لٹ لے جنہ طلب دے نال ایک وار تکیا خوب پنجے وچ کر کے آسیر لٹ لے تڑپے مول نہ دے رہے نقشیر اندر نقشیر او تھیلا ہونا جس نے شکاری شکار کری جس تھیلے بڑھا اس کی نقشی رکھنے جنہیں اپنے تھیلے بھائی کنی اللہ بے جان کر سکتے اُلہ ایمان روڑی سکتے تیری الفتی ظلمت جوگ بیا لب دا ریا صدا اس نے زود رنگ اصلی بھو پرانے شیر پڑے ہوئے وہ زیر وٹی جنے گئی بری چلک دا سسنے رنگین اپنی دے فرے معصوم را گیر لٹ لے جنہ طلب دے لالی کبار تکیا بھو پنجے وچ کر گیا اسیر لٹ لے تڑبے مول نہ تیرے نقشیر اندر مار ٹھیک نشانے دے تیر لٹ لے شاتر نگاہ بھی بڑے بڑے سیانے کو چلے نہیں شاتر نگاہ بھی اکثر فرا کہندا پکڑ ہاتھ وچ دس کے لکیر لٹ لے قریشور صاحب آخیا کہ زیادہ لتھا نہیں دنیا دی طلب والا زلف اوس ظالم ایسا ڈس لیا زندگی دکھا نال بھری سی کہ انور چند تیرے بہانے نال ہس لیا کہ دنیا زہری جڑی ہے یہ بڑی مٹھی دسنی لیکن ہر بندے نے جڑا قریب ہو وہ طوفانوں نے پہاڑوں نے تھلے دبیا ہونا اے ویرانہ ہے یا کے باہر گئیے اے ویرانہ ہے یا کے باہر گئیے اے زندگی ہے یا کے ارمانہ دا لو کیوں گلے لالا نہ جوبن باہر دسے زیر بستر کی نازک نسانہ دا لو ملی سرخی جو شمک نے شام ویلے
غبار اندر کاروانا دا لو جے مہمان من آئے فراق ایسا کیتا جائز کس اپنے مہمانا دا لو تے کوئی کمی پیشی رہی گی تو معذرت خواہ ہاں تے آخر سے بحث رہنے ہیں تو اس تو بعد الوداع حالا جی Thank you.